نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ حیدری، یا علی مشکل کشا، ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری، یا علی مشکل کشا، صلوات پڑھو پاک نظام تے۔ دعائے مالک اللہ، اے عزاداری پرسداری قبول فرما، مالک حاضرین دی حاضری قبول فرما، مالک واجب الاحترام سادات دی صفے ماتم بچھائی قبول فرما، بانیان دے جتنے مرحومین اس دنیا تو ٹر گئے مالک انہاں دے درجات بلند فرما، جتنے واجب الاحترام عزت والے عزادار تشریف فرمائیں، مالک تمام دے مرحومین دے درجات بلند فرما، بابا محسن شاہ جی انہاں دے بھائی مالک زندگیاں دراز فرما، انہاں دے گھراں نوں مالک پریشانیاں تو محفوظ فرما، حاضرین اگر کوئی بیمار ہے تو مالک شفا عطا فرما، اگر کوئی اولاد ہے تو اس کردہ صدقہ مالک اولاد نرینہ عطا فرما، اگر کوئی مقروض ہے تو مالک غیب چکر ادا ہو جائے۔ بہت بڑی دعا منگنا چاہنا سارے مل کے، آمین۔ آخری میرا خالق مالک، ذکر پاک دا صدقہ، سارے پردے والے وارث دا جلد ظہور فرما، لہی آمین۔ دعائیں دی قبولیت واسطے مل کے صلوات، اجازت ہے نوکری سنا بھی، دعا کر دیں۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین رجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، کھلے دل نال صلوات پڑھو، دو صابر گزرے کائنات دے وچ، صدقے جاوا، صدقے جاوا، صدقے جاوا، بی بی تہاڈی ہائے قبول فرما، دکھی جیا وین شروع کیتے ہن جانے تے شام دی تھکی ہوئی سہن، صدقے جاوا، یہ تہاڈے تے عطا ہے علی، جڑے کدی میرا دار بیٹھے میں لب شروع کیتے، دو صابر گزرے یا سیدہ، اے جڑا دن گزرے دس محرم دے دن تو گھٹ نہ، دو صابر گزرے کائنات دے وچ، ایک عابد ایک شبیر بھیڑ دے سامنے، قتل تھے آواں دوجا بھیڑ دے نال اسیر، واہ بھائی واہ، یا سیدہ، بسم اللہ کرا، بسم اللہ کرا، انجے حق غریباں دے غم وچ رون لا، ایک بھیڑ دے سامنے قتل تھے آواں دوجا بھیڑ دے نال اسیر، جنہ رونے او ایک صابر دی پیشانی چوں، رہیے بھیڑ چھکے دی تیرے
ਕਾਤਾ ਮਿਸਵਸ ਦੇ ਕਰਦੇ ਦੂਜਾ ਭੈਣ ਦਾ ਮਈਆ ਉਠਾ ਕੇ ਪੁੱਛਦਾ ਕਿੱਥੇ ਦਫਨ ਕਰਾਂ ਯਾ ਸੈਯਦਾ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾ ਇੰਜੇ ਹੱਕੇ ਗਰੀਬਾਂ ਦੇ ਗਮ ਵਿੱਚ ਰੋਵਣ ਜੇ ਸਾਰੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਇੱਕ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦਾ ਵੇਣ ਸੁਣਾਈ ਵਾਂ ਜਿਤਨੇ ਸੈਯਦ ਬੈਠੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗ ਕੇ ਵੇਣ ਪੜਨ ਲੱਗਾ ਮਾਤਮੀ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਬੈਠੋ ਬਜ਼ੁਰਗ ਪੜਦੇ ਹੁੰਦੇ ਐਨ ਬਹੁ ਸਾਬਰ ਗੁਜ਼ਰੇ ਵਿੱਚ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਤੇ ਸਜਾਦ ਦਾ ਸਬਰ ਕਮਾਲੇ ਕਿਵੇਂ ਜੈ ਹਾਸ਼ਮੀ ਹੋ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਤਾਈ ਕੀਤਾ ਸਫ਼ਰ ਸਿਮਰ ਦੇ ਯਾ ਸੈਯਦਾ ਯਾ ਸੈਯਦਾ ਓ ਜਿਹੜਾ ਰਾ ਸਾਰੇ ਵਿੱਚ ਚੁੰਮਦਾ ਰਿਹਾ ਹੱਥ ਭੇਣ ਦੇ ਰਸੀਆਂ ਵਾਲੇ ਰੋਂਦੇ ਸਵਸਦੇ ਫਟ ਜਿਗਰ ਗਿਆ ਜਦਾਂ ਫੁੱਫੀਆਂ ਨੇ ਵਾ ਕੀਤਾ ਚਾਦਰਾਂ ਕਾਣ ਸਵਾ ਪਾਕ ਸੈਯਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਆਸੂ ਕਬੂਲ ਮਾਲਿਕ ਸਿਕਰ ਦਾ ਸਦਕਾ ਇਸ ਹਫੇ ਮਾਤਮ ਵਿੱਚ ਹੀ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ ਬਾਨੀਆਂ ਦੇ ਮਰੂਮੀਨ ਅਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਦੇ ਮਰੂਮੀਨ ਦੇ ਮਾਲਿਕ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਫਰਮਾ ਸਾਦਾਤ ਦੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਮਾਲਿਕ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਤੋਂ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਫਰਮਾ ਜਿਤਨੇ ਇਸ ਦਾਲੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਏ ਤਮਾਮ ਦੇ ਘਰਾਂ ਉੱਤੇ ਮਾਲਿਕ ਰਹਿਮਤ ਔਰ ਬਰਕਤਾਂ ਨਾਜ਼ਿਲ ਫਰਮਾ ਅਖੀ ਪੂਜ ਕੇ ਸਾਈਂ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਤੇ ਸਲਾਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਇਹਨੇ ਜਿਵੇਂ ਵਾਰਿਸ ਸੁਣਨ ਵਿੱਚ ਮਿਲ ਕੇ ਸੋਹਣੀ ਤੇ ਬੁਲੰਦ ਸਲਾਵਾਤ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਆਪਣੀਆਂ ਮਜਲਸਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ੀਨਤ ਦਿਓ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਅਲੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਫਰਮਾਨ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰਦੇ ਹੋਇਆ ਨੌਕਰੀ ਸੁਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਇਜ਼ਤਾਲੇਜ਼ਦਾਰ ਇਜ਼ਤਾਲੇ ਚਿਹਰੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਹੈ ਆਪਣੀ ਫਜ਼ਾਇਲ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਦੀ ਇਬਤਦਾ ਵਿੱਚ ਇੱਜ਼ਤਦਾਰ ਅਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਾਨੇ ਹੁਸੈਨ ਸੁਣਾ ਦਿਆ ਦੁਆ ਬਾਬਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਦਰਾਜ ਇਹਨਾਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਇਹ ਜਵਾਨ ਜਵਾਨੀਆਂ ਮਾੜਾ ਸ਼ੀਆ ਸੁੰਨੀ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਬੈਠਿਓ ਮੈਂ ਪਾਕ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਖੜਾ ਇਤਨਾ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਮੇਰਾ ਆਕਾ ਹੁਸੈਨ ਬਹੁਤ ਬੁਲੰਦ ਹੈ ਮੇਰੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਕਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਬੁਲੰਦੀ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂ ਆਪਣੇ ਜ਼ਿਹਨ ਮੁਤਾਬਿਕ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਸੁਣਾਉਣੀ ਹੈ ਮੈਂ ਚਾਰ ਸਤਰਾਂ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਾ ਪੂਰੀਆਂ ਚਾਰ ਸਤਰਾਂ ਤੇ ਬੇਸ਼ੱਕ ਤਵੱਜੋ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਪਹਿਲੀ ਸੱਤਰ ਤੇ ਹਰ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਦੀ ਤਵੱਜੋ ਚਾਹੁੰਦਾ ਪੇਸ਼ਾ ਨੇ ਹੁਸੈਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜਿਸ ਕੋ ਰਸੂਲ ਚੂਮੇ ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੀਵੋ ਬਈ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਦਰਾਜ਼ ਹੋਣ ਬਈ ਮਾਲਿਕ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਤੁਸੀਂ ਹੱਕ ਅਦਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਿਹੜੇ ਹੱਥ ਟੁੱਟਣ ਕਹਿੰਦੇ ਮੋਹਤਾਜ ਨਾ ਹੋਣ ਜਿਸ ਕੋ ਰਸੂਲ ਚੂਮੇ ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੁਝੇ ਸੱਚ ਬਤਾ ਵੋ ਕੌਣ ਸ਼ਾਹੇ ਮਸ਼ਰਕੈਨ ਹੈ ਜਿਸ ਕੋ ਰਸੂਲ ਚੂਮੇ ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੁਝੇ ਸੱਚ ਬਤਾ ਵੋ ਕੌਣ ਸ਼ਾਹੇ ਮਸ਼ਰਕੈਨ ਹੈ ਜਿਸ ਕੇ ਲੀਏ ਰਸੂਲ ਨੇ ਸਜਦਾ ਬੜਾ ਦਿਆ ਤਾਰੀਖ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਵੋ ਮੇਰਾ ਹੁਸੈਨ ਜੀਵੋ ਪੈ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਹੈਦਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਉਣ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਉਣ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਉਣ ਵੇਖੋ ਮਜਲਿਸ ਹੁਸੈਨ ਵਿੱਚ ਹਰ ਮਜ਼ਹਬ ਦੇ ਲੋਕ ਇੰਜੇ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ੀਆ ਹੋਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ
سنی ہونا بھی ضروری نہیں بلکہ انسان ہونا ضروری ہے. یہ گل ہے. اور انسان ہونے دے نال نال غیرت مند ہونا ضروری ہے. اور میں پاک ممبر تے کھڑا بادشاہ حسین کریم اتنا ہے کوئی جس مذہب دا بھی ہے او ایتھے آوے او خیرات منگے بادشاہ کسے نو خالی نہیں ولیندے. منگنا ساڈا کم ہے بادشاہ کسے نو خالی نہیں ولیندے. باو جی وجہ دسن لگا وجہ کیا ہے لفظ نہیں بھی شیوائے شبیر میں نہیں. تسا اتنی تائید فرمائی اگلی سطر تے تسا اور دعا فرما دے سو. میں لڑک کدی داد لئی نہیں اے جاندن بزرگ جاندن بزرگاں تجھے میں درس ملے عقیدت نال عائزی نال منبر تے ذکر پاک کرن دادی ہیں. اگلی سطر تے اور دعا لے لساں چاہے جس مذہب دا بھی ہے اتھے آوے خیرات منگے بادشاہ کسے نو خالی نہیں ملیندے. وجہ کیا ہے لفظ نہیں بھی شیوائے شبیر میں نہیں دیتا ہے وہ بھی جو تیری تقدیر میں نہیں. بسم اللہ بابا یا علی مشکل شاہ جن کے اعتراض ہوں مالک سلامت رکھ تو راک ادا کرے گا. بس چار سطروں اور ایک پیارا جو عنوان شان حسین تھوڑی خدمت ہے پھر ذکر مصائب گل بڑی وڈی کرن لگا ایسی بات کرن لگا جو ہر ازادار دے دل وچ دعا نکل سی. ٹھیک ہے جی کیونکہ شان حسین پڑھ رہے ہیں اس دالے زدار بیٹھے ہوں پھر بہت بڑی بات تڑے والے کر کے دعا لین لگا نبیوں کی سجدہ گاہ ہے چہرہ حسین کا. اللہ اکبر نبیوں کی سجدہ گاہ ہے چہرہ حسین کا. کہنے لگا شیطان سے اللہ حسین کا بانتا ویکھو کہنے لگا شیطان سے اللہ حسین کا کیڑی گل جا نکل جا میرے دربار سے لے کر عبادتیں کیوں مجھ کو ہے کافی ایک ہی سجدہ حسین. اے ہاتھ کہنے محتاج نہ ہو جی وہ لالی اللہم صل علی محمد. جی جی اچھا اچھا ضرور سنا تھوڑا حکم ہے ایک شعر ضرور سنا دے سن جی. اچھا جی پیارا جو عنوان ایک پیاری جی نظم ماشاءاللہ بہت پیارا ماحول ہے عقیدت والا ماحول ہے تے ہے اجازت سنا بھی ہے جی. نعرہ بسم اللہ کیسے بتاؤں کیا ہے فضیلت حسین کی جیو کیسے بتاؤں کیا فضیلت حسین کی کیسے بتاؤ کیا ہے فضیلت حسین کی کیسے بتاؤ کیا ہے فضیلت حسین کی خالق ہی جانتا ہے حقیقت حسین بات ہے اللہ صلی اللہ جیو بیٹھے جیو کیا زندگیاں مالک سلامت رکھن کیا بات ہے تو رسول اللہ ویکو اے مجلس درس ہے اتھو کوئی نہ کوئی میسج جاوے کوئی نہ کوئی پیغام جاوے کائنات دی قیمت دا شعر پڑھن لگا شیعہ سنی ادار بیٹھے ہو ایک واقعہ تو سنے یا جنوکھے رنگ نہ سنا بڑھنا مسجد نبوی نبیان دے سردار دا سجدہ سال
پشت آ کے میرے آقا حسین سوار ہو گئے۔ توجہ ہے اے تو تک تو سنے ہوئے اونا نوکھے رنگ دل سنا میں لگا۔ صحابی انتظار نبیان دا سردار سر چاوے تا سچاویے انجے ہوندے نا پیش نماز پہلے سر چاوے انجے ہوندے نا صحابی انتظار نبیان دا سردار سر چاوے تا سچاویے نبیان دا سردار انتظار وحی آوے تا میں سر چاواں۔ اللہ اکبر بھائی اللہ اکبر۔ ہاں نبیان دا سردار انتظار وحی آوے تو میں سر جاواں امین وحی انتظار خالق دو کم ہووے تو ونجا کھاں اور خالق انتظار حسین لوے تو میں حکم دیو۔ زندگیاں بھائی انہاں بزرگاں دیاں زندگیاں اے جوان جوانیاں مانن بہت بڑی بات کرن لگا۔ صحابی انتظار اچ نبیاں دا سردار انتظار اچ امین وحی انتظار اچ خود خالق انتظار اچ اے سارے تے انتظار اچ میں دسنے اس ویلے نماز نے کیڑا کم کیتا ہے۔ جو ہے نا آخری بندے تک میں چہرے دی زیارت کر رہا ہوں اس ویلے نماز نے کیڑا کم کیتے دوش نبی پہ آ کے جس دم میں ہتھاں دی زیارت کر لوا۔ جی وہ اللہم صلی اللہ جی وہ میں فقط عزاداراں دی توجہ واسطے رکھیا کیونکہ میں بات اتنی وڈی کرن لگا صحابی انتظار اچ نبیاں دا سردار انتظار اچ امین وحی انتظار اچ خود خالق انتظار اچ اے سارے انتظار اچ اس ویلے نماز نے کیڑا کم کیتے دوش نبی پہ آ کے جس دم چلے حسین جب تک نبی کی پشت پہ بیٹھے ہاتھ اچھے سارے۔ کیا بات ہے بھائی زندہ باد جیو بسم اللہ کرنا۔ اچھا بھائی زندگیاں مالک سلامت رکھیں۔ چلو جی بھتیجہ بھی ہے کیف اس اتنا پیارا نعرہ لوا لیتا دیکھو یہی چراغ جلیں گے تو روشنی ہوگی۔ بھائی یہ درس ہے نا دیکھو۔ چلو آج جڑا نعرہ لوائے آج میں اس نعرے دا مقصد دسن لگا ٹھیک ہے۔ اسا شیعہ سنیے نعرہ لینے آج میں اس نعرے دا مقصد دسن لگا۔ نعرہ کیا ہے حسینیت زندہ باد۔ سارے مل کے حسینیت سارے بھائی حسینیت زندہ باد یزیدیت مردہ باد یزیدیت مردہ باد لینے نا جی نعرہ۔ میں اس نعرے دا مقصد دسن لگا میں دسن لگا بادشاہ حسین نے کربلا اچ کم کیڑا کیتے نام یزید اپنے کیا بات ہے بھائی اوہو لفظ رقیبوں تھی تو سے اتنی دعا کر دیتی جی وہ بھائی توڑے سمجھن دی کیا بات ہے جی مالک سلامت رکھن سلام ہے توڑے میار میں اسی نعرہ لانے ہیں حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد یزیدیت مردہ باد۔ میں اس نعرے دا مقصد دسن لگا بادشاہ حسین نے کم کیڑا کیتے نام یزید اپنے یزیدیت پہ سنت حسین کی۔
زندگی دراز ہو پئی مل کے اللہ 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 یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا جیو زندگی ہے. چلو جی بابا جی دے حکم دی تعمیل وچ ایک شعر سناویے پھر ذکر احمد صاحب جی بے شک. چلو انہاں بزرگاں دی دعاواں ہو جاسی. چلو ایک پیارا جہا قصیدہ سناواں تھوڑی دعا ہو جاوے. ہے اجازت سناویے جی. اے میں اطراف عالم دے وچ جڑے پاسے نظر کو بابدا علی نظر آندے بسم اللہ کرا زندگی آن زندگی آن اللہ اکبر جی وہ زندگی اندراز آن مالک سلامت رکھیں میں اطراف عالم دے وچ جڑے پاسے نظر کو بابدا علی نظر آندے بسم اللہ کرا سبحان اللہ. اچھا بھائی جان میں پڑھدا لیکن میں اس دے نال سانی شے سناواں اپنی ذاکری تے ناز نہیں کیوں جو جھکن دی جگہ ہے ناز کرن دی جگہ ہی نہیں مینوں ذکر دی طاقت اور پاور تے ناز ہے جتنے عزادار بیٹھے ہو میں سانی شیر پڑھنے ہر عزادار دے دل چو علی علی نکل سی ہاں سر جا کے میرے والے پاسے ویکھ کے سانی شیر سننے پوری توجہ وے میں اطراف اللہ لٹیاں گئیاں علی بادشاہ دیاں عزتاں والیاں دیاں بی تہاڈی ہائے قبول فرما اس غم دے سوا شالا کسے غم وچ نہیں تو سونی ہائے کیتی ان کے ان آنکھاں اس دین دی تبلیغ واسطے ان کسے نبی دے پتر نہیں رلے جویں میرے آقا علی دیاں دھیاں رلے یا مجلس عزائے چاکھو وسدیے جس تے علی حسین دی مہر ہائے ساڈے وس وچ ہنج دی زامن حسین جنو سکے برا دی لاش تے وی روڑ کے او میں صدقے جا میں پہلے ہی آکھے جڑا دن گزرے اے دن دس محرم دے دن تو گھٹ نہیں
उस बादशाह की शहादत आई जेड़ा 40 साल रात रोंदा है। तुसा बहुत सोहना इस्तकबाल कीता। ए ओ इमाम है जिसकी इमामत की पहली शाम ही शाम गरीबा है। वाह वाह, मैं सद के जाऊं इस गम दे सिवा इंशाल्लाह किसी गम में ना रहो। बीबी तुहाडा मातम कबूल फरमावे। इमामत दा पहला मसला ही आली हसैन ने पूछे, सजाद दसा खेमे च जल मरने या बाहर आउणा। मैं सदके जावा, लेकिन बानियान दा हुक्म है अज शहादत गुजरी है गैरत दे सुल्तान दी। लेकिन शहादत उस बादशाह दी है इत्थे अज अल्लाह मुस्तफा आवणे जिंदी आस ते अली दियां धीआं वतन तों टुरियां। वाह भाई वाह, वाह भाई वाह, ए वफा दा सुल्तान है। कदीमी रदार बैठे, कुछ बंदे हाय कीती है, कुछ बंदे सुचेंदे पैन। मेरा जदारत ते सवाल है, मैनू अल्लाह दे नां ते इतना दसो, अली दियां धीआं दा टुरना कोई सौखा हा? मान जो हन मेरे आका अब्बास ते। चलो सारे जदारन मुकान शामिल करा। बाबा जी एक जुमला पढ़न लगा, जिंदगी दा रोवणे ना लफ्ज़ ते शिया सुन्नी जदार बैठे हो, जे गल समझ आ गई तो जिथे याद आसी आंसू आ जासी जितने रदार बैठे हो। लफ्ज औखन सादात को माफी मांग के पढ़सा, जितने मातु बैठे हो, इन जालमा मर्दा च सब तो ज्यादा मौला अब्बास ने मारिया। या सैयदा शाला मैं समझा लवा, औखियां सत्रां ते आ गईयां, मर्दें चो सब तो ज्यादा मौला अब्बास नु मारिया। जितने सैयद बैठे हाथ बदी खड़ा, बीबियां चो सब तो ज्यादा बीबी ज़ैनब नु मारिया। या सैयद, ओ मैं सदके जावा, बीबी तुहाडे वैण कबूल फरमा। मर्दें चो सब तो ज्यादा मौला अब्बास नु मारिया, बीबियां चो सब तो ज्यादा बीबी ज़ैनब नु मारिया। पता नहीं केड़ा बंदा हाय करे सी, केड़ा बंदा मातम करे सी। भेड़ ते बिरा दा मुकद्दर है जी भाई, इन्ना जालमा बिरा दे हाथ कप के मारिया। और जड़े माती बैठे हो, इन्ना शाम दे बाजार च भेड़ दे हाथ डाल के। मरहबा या सैयदा, वैण कर करोवण असगर दी मां दी सुनना। सोनी तैयारी कर रहे हो, एक जुमला आलमा वाले दलहना सुनावा। मासूमा को मशक पवा के। या सैयदा, ए बुजुर्ग समझ गए मैं कितना मुख्तसर कीते। अलम हाथ च करके मेरे आका अब्बास आए खैमे दे बाहर, दीद पई है मेरे आका हुसैन दी। हक आखन रुकवन या आखन तुरवन, दुहे कम नहीं कीते। उबाले कदम चा के खेमे वे चैन, सद मार के आदन, ओ मेरी ज़ैनब भेण। बीबी आदिया जी, ओ मेरा हुसैन वीर। इमाम दी आवाज, ये भेण मेरा गाजी कह टोरे। बीबी आदिया वीर, मैं तो नहीं टोरिया, कोल खड़ी आई मासूमा, छोटे छोटे हाथ बाबे दे कदमा ते ला के आ दिए, बाबा चाचे नु मैं टोरे। मासूमा ए लफ्ज़ आखन, मेरे आका धी दे सर ते झुके, धी दा सर चुम के जड़ी गल कीती है सुनावा छ। रो के आद मैडा पतरी साल दा, आ
فقط چھ مادہ میں کو اکبر قاسم بھول بہنے جدہ دے دھا ساتھ برادہ یا سیدہ بسم اللہ گرہ بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا انجے حق کے غریباں دے غم وچ روڑ لا تسا سونی مکان دتی یہ لفظ قبلا میں ول پڑھنا ایک لفظ تبدیل کرنا ہے اسے تے آزادارا ماتم کرنا ہے رو گیا دن میڈا پتری سال دا یا سیدہ بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا بی بی توڑے وین قبول فرما میں جڑا وین پڑھن لگا بڑا ہی دکھی ہے حوصلے نال سننے عزادارو اے ماتمی عزادار بیٹھے امام دی آواز آئیے سوچ کے ٹورے ہاں مت اپنا بھی نہ بچی تے میرا ہی مراب اے لفظ آکھن دے بعد میری آقا حسین صد مار کے عادل غازی ویر تین ٹورے معصوما ہن میری طرف اجازت دے تو ٹرواں تسا چپ کر کے سن چھوڑے ساڈی سین تے سیداں دی دائی روایت کریں دیے جدا کربلا اچ میرے آقا حسین نے لفظا کھلا غازی ٹروان اس ویلے علی دی دھی خاک جھڑ پئی ہے پھر آل سد کے آ دیے جے ویندا بسم اللہ کرا پرسا دیو غالی بولا او کال ملنے نزے ونو قیدیا والے جنہ پامنے جنہ ماتب گل او کیوے ٹوڑنے سوڑیا گلیا ویچ میں کو ٹوڑ کے بے رڈ کھائی ونو بول کے بے یا سیدہ یا سیدہ بسم اللہ کرا ہو گئی میرے سیدی مکان بس اکو وین اور سنے نا مگر جتنے سید بیچوں میں ہتھ بدی کھڑا میں نو کرا سیدہ نا میں امتیاں سادات کل معافی مانگ کے جملہ پڑھ میں نہیں دا سیندہ مشکی میں بھریے نہیں دا سیندہ کی میں بازو کلم ہوئے سید اجازت دے وے پڑھ دے ماں عزدار اجازت دے وے پڑھ دے ماں اے پاک ممبر قبر حسین میں نے اس ممبر دی قسم میں جڑا وین پڑھن لگا عزداران و بے وس ماتم کریں دے رٹھے اس سے تغازی دا لمحہ جاسی میں نے پاک ممبر دی قسم میں نے علم دی قسم میں نے علم والے دی قسم میں قسم چاہ کے پیادہ ہے کو مول بنی
چکر بل دے جنا ماتا پاس لہر سارے فوج جشا بسم اللہ کرا بسم اللہ لایا غازی مولا والا جی بسم اللہ کرا بی بی تہاڈا ماتم قبول فرماوے پردا ما صاحب زندگی دا کوئی پتہ نہیں کدی میرا دار بیٹھے ہو ہے اجازت پڑھ دے ماں بدل کوئی اجازت ہے پڑھ دے ماں بل بزرگ پڑھ دے لے اہل ذات جانے بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا اچھا بھائی جان میں پڑھنا تیری عقیدت نو سلام انہاں دے ماتم نو سلام پڑھنا جے اجازت ہوے اج غازی مولا دی چپ سنا لیواں اے میرے لفظ نہیں اے بزرگاں دے لفظ ہیں بزرگ پڑھ دے ہوندے ہیں 2:55 منٹ تے میرے آقا حسین دی شہادت یا سیدا اوکھے جملے تے آ گیا بزرگ پڑھ دے ہوندے ہیں جڑے ویلے ساڈے ترائے ہوئے لاشاں تے گھوڑے بھج گئے لاشاں تے گھوڑے بھجا کے نہ خیام لٹنے شروع کیتے خیام لٹن دیا شمر دے ہاتھ چکائی شے آئیے ہاتھ چ کر کے اتھے آئے جتھے غالی دی لاش آئی اس کمینے جتھے غالی دے بازو کوئی نہیں کول کھلو کے اچا بول کے دے غالی جے بی بی بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا غازی دا علم آ گیا ہے علم دی زیادتی کرو میں اگلا جملہ پڑھا اور اے برکا ہے وہ تیری بھیڑ زینب دا اور اے برکا ہے وہ تیری بھیڑ زینب دا کوئی باس لگ دائی تھا غازی دا جواب سنے میں شبیر دی چوپڑا چوکو سے گیا میں دیں جنا زخا میں دکھایا میں دی بھین دا برکا آئیں جنا لہدا دین دے حکم جو بھائیں ماتم عباس